الحمد لله الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام نفسه في شهر رمضان لم يشرب فيه مسكرا ولم يعمل فيه خطيئة زوجه الله زوجه الله كل ليلة مئة حوراء أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم بزرگان محترم و نوجوانان ملت و معزز حاضرین گرامی اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو جو بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں میں سے رمضان المبارک بھی ایک عظیم الشان اور اعلیٰ اور ارفع نعمت ہے۔ رمضان تو اور امتوں کو بھی ملا ہے لیکن اس امت کے رمضان کی خصوصیت اور اہمیت ہی کچھ الگ ہے۔ اس امت کو جو رمضان المبارک نصیب ہوا تو اس امت پر جہنم کے ساتوں دروازے بند ہو گئے اور جنت کے آٹھوں دروازوں کو اس امت کے روزے داروں کے اکرام میں کھول دیا گیا۔ اس امت کو جو رمضان نصیب ہوا اللہ تبارک و تعالی عرش معلا کو آسمان اول پر لے آتے ہیں، اس امت کے روزے داروں کے اکرام اور اعزاز اور استقبال میں اللہ تبارک و تعالی عرش کے اٹھانے والے فرشتوں کو حکم دیتے ہیں تم اپنی تسبیح کو چھوڑ دو اور روزے داروں کی دعاؤں پر آمین کہو۔ یہ خصوصیت یہ عزت کسی اور امت کو نصیب نہیں ہوئی۔ فی الحال رمضان المبارک کی ان مقدس ساعتوں میں اللہ کا ایک حکم روزہ ہماری جانب متوجہ ہے اور اللہ کے فضل سے جتنے احباب یہاں پر بیٹھے ہیں اللہ کا کرم ہے سب روزے دار ہیں۔ ابتدائے اسلام میں روزہ جو فرض ہوا اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے روزے میں تین قسم کی تبدیلیاں فرمائی۔ روزہ جو فرض ہوا بعد میں اس کے اندر تین تبدیلیاں آئیں۔ پہلی تبدیلی یہ ہوئی کہ ابتدائے اسلام میں اللہ تبارک و تعالی نے جو روزہ فرض فرمایا تھا اس کے ساتھ ساتھ یہ حکم دے دیا تھا
فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون. اللہ تعالیٰ نے ابتدائے اسلام میں روزہ فرض فرما کر یہ اختیار دیا تھا جو چاہے روزہ رکھے اور جو چاہے روزہ چھوڑ دے اور روزہ چھوڑنے کے بدلے میں وہ فدیہ دے دے. ایام معدودات فمن کانا منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. اللہ تبارک و تعالی نے عام حکم دیا تھا جو چاہے روزہ رکھے اور جو چاہے روزہ چھوڑ دے, چاہے وہ بوڑھا ہو, چاہے وہ جوان ہو, مریض ہو, مرد ہو یا عورت ہو, مقیم ہو یا مسافر ہو, سب کے لیے عام اجازت تھی. بعد میں اللہ تبارک و تعالی نے اس حکم کو منسوخ کر دیا. اب حکم دیا کہ ہر کوئی روزہ نہیں چھوڑ سکتا. فمن کان منکم مریضا او علی سفر, اب قید لگا دی, جو بیمار ہے وہ روزہ چھوڑے, اور او علی سفر, جو مسافر ہے وہ روزہ چھوڑے. مریض اور مسافر کے لیے گنجائش دی, پھر فرمایا فعدت من ایام اخر, جب مریض صحت یاب ہو جائے گا اور مسافر مقیم ہو جائے گا تو ان روزوں کی وہ قضا کرے گا. اب نوجوان طاقتور روزہ رکھنے والے, جن کو روزہ رکھنے کی طاقت ہے, وہ روزہ چھوڑ نہیں سکتے, روزہ چھوڑ کر فدیہ دے نہیں سکتے. ابتدائے اسلام میں یہ بات جائز تھی, اس کی گنجائش تھی کہ چاہے جو آدمی چاہے روزہ چھوڑ دے اور فدیہ دے دے, اللہ تعالیٰ اس کے فدیے کو قبول کر لیتے تھے. بعد میں اب یہ پہلی تبدیلی ہوئی, جو بیمار ہے, مسافر ہے, وہ روزہ چھوڑے, ہر کسی کے لیے جائز نہیں. دوسری تبدیلی روزے کے تعلق سے یہ آئی کہ ابتدائے اسلام میں جب آدمی روزہ افطار کر لیتا تو پھر رات میں جب تک وہ جاگتا رہتا تھا اس وقت تک اسے کھانے پینے کی اجازت ہوتی تھی, اور جب وہ سو جاتا, جیسے ہی اس کی آنکھ لگ جاتی, جیسے ہی اسے نیند آ جاتی, فوراً اس کا روزہ شروع ہو جاتا تھا. حضرات مفسرین ایک واقعہ لکھتے ہیں, ایک صحابی زراعت پیشہ تھے, وہ گئے کھیتی باڑی کا کام کرتے رہے, روزے کی حالت میں تھے. شام گھر واپس آئے تو گھر کے اندر کچھ نہیں تھا کھانے کے لیے. اب وہ تھکے ہارے بستر پر لیٹ گئے. اہلیہ محترمہ نے کہا کہ آپ انتظار کریں, میں پڑوس سے کچھ لے کر آتی ہوں. اب یہ خاتون گئیں اپنے پڑوس میں, جب تک واپس آتی تھکے ہارے وہ صحابی سو چکے تھے. اب سو گئے, نیند لگ گئی, اب روزہ شروع ہو چکا تھا. اب جب کھانا لائی ہیں, کھا نہیں سکتے, روزہ شروع ہو چکا ہے. دوسرے دن فجر کی نماز میں یہ صحابی آئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نماز فجر ادا کرنے کے لیے, اور نماز فجر میں بے ہوش ہو کر گر گئے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا ماجرا سنا تو اللہ سے دعا فرمائی کہ اللہ میری امت کے لیے آسانی پیدا فرما. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. اب یہ حکم منسوخ ہے, اب تم صبح صادق تک کھا اور پی سکتے ہو. اللہ تبارک و تعالی نے اس بار کو, اس بوجھ کو, اس تکلیف کو اللہ تعالیٰ نے اس امت پر سے ہٹا دیا. یہ دوسری تبدیلی آئی روزے کے تعلق سے. تیسری تبدیلی, رمضان المبارک کے مہینے میں ابتدائے اسلام میں
रमजान के महीने में शौहर अपने बीवी के करीब नहीं हो सकता था, जायज नहीं था, हराम था। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इस हुक्म को भी मनसूख फरमा दिया, وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ। اللہ نے اس حکم کو بھی منسوخ فرما دیا کہ رات میں آدمی اپنی بیوی کے قریب ہو سکتا ہے رمضان المبارک کے مہینے میں، ابتدائے اسلام میں جو جائز نہیں تھا۔ یہ تین طرح کی تبدیلیاں روزے کے تعلق سے آئی ہیں۔ بہرحال میرے محترم بھائیو، روزہ صرف کھانے پینے کو چھوڑ دینے کا نام نہیں ہے، روزہ صرف بھوکے رہنے کا نام نہیں ہے، روزہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کچھ نہ کھایا، کچھ نہ پیا، اپنی ضروریات پوری نہیں کیا، اپنی شہوت کو اور جائز خواہشات کو اس نے پورا نہیں کیا، صرف اس چیز کا نام روزہ نہیں ہے۔ روزے کی روحانیت کچھ اور ہے، روزے کی رونق، روزے کی طاقت، روزے کی تاثیر، اس کی اب اسباب بھی کچھ اور ہیں۔ اسی لیے حضرات محدثین نے، مفسرین کرام نے روزے کی، قرآن اور حدیث کی روشنی میں روزے کے 6 آداب بیان فرمائے ہیں کہ روزے دار کو چاہیے کہ ان 6 چیزوں کی وہ پابندی کرے۔ پہلی چیز تو یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمان واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ جس نے رمضان المبارک کے مہینے میں ایمان اور احتساب کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اسلام کی حالت میں اللہ کو راضی اور خوش کرنے کا جذبہ لے کر، اللہ سے ثواب کی امید لے کر جو بندے مومن روزہ رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ اور فرمایا، روزے دار کے اکرام اور اعزاز میں سمندر کی مچھلیاں ان کے لیے دعائے استغفار کرتی ہیں اور جنت کی حوریں ان کو مبارکباد دیتی ہیں اور جنت کے فرشتے ان کو ان کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں اور جنت روزانہ ان کے لیے سواری اور مزین کی جاتی ہے اور فرشتہ اعلان کرتا ہے، مبارک ہو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے داروں کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ عزت عطا فرمائی روزے داروں کے لیے۔ اور روزے دار بالکل کھانا چھوڑتے تو نہیں، روزے دار بالکل کھانا نہیں چھوڑتے، کھانا پینا نہیں چھوڑتے، بلکہ کھانے پینے کے وقت کو بدل لیتے ہیں۔ 9 بجے ناشتہ کرتے ہیں، وہی ناشتہ ہوتا ہے 4 بجے۔ اب روزے دار نے صرف کھانے کا ٹائم اور وقت بدلا ہے، کھانا نہیں چھوڑا۔ اب شام میں 9 بجے کھانا کھاتے ہیں، 6:30-7 بجے انہوں نے افطاری کر لی، بس انہوں نے کھانے کا ٹائم بدلا ہے، وقت بدلا ہے، کھانا نہیں چھوڑا ہے۔ اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی اس روزے دار کے لیے اتنی نعمتیں، اتنی سعادتیں اور برکتیں عطا فرماتے ہیں، اس کا اتنا اکرام اور اعزاز فرماتے ہیں کہ صرف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگوں نے کھانے کا وقت بدلا ہے، کھانا وقت بدل کر کھا رہا ہے، سحری کر رہا ہے۔ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اور اللہ کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت نازل کرتے ہیں۔ پیٹ اپنا بھر رہا ہے، ضرورت اپنی پوری کر رہا ہے، لیکن اس کے اعزاز میں اللہ اور اللہ کے فرشتے رحمت بھیج رہے ہیں، فرشتے رحمت کی دعا کر رہے ہیں اور افطاری میں افطار کر رہا ہے، اپنی بھوک کو دور کر رہا ہے۔
لیکن اللہ عرش کے اٹھانے والے عظیم فرشتوں کو حکم دیتے ہیں چھوڑ دو اپنی تسبیح کو, چھوڑ دو عرش کو, اب ان روزے داروں کے لیے دعا کرو جو صبح سے لے کر شام تک میرے لیے بھوکے اور پیاسے رہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان فی الجنت بابا یقال له الریان یدخل منه الصائمون, یہ جنت میں ایک دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے. جنت کا ایک دروازہ اسے ریان کہتے ہیں, ریان اس کا نام ہے. اس دروازے سے صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی روزے داروں کو داخل فرماتے ہیں. میرے محترم بھائیوں, آپ کے روزے کی, آپ کی تراوی کی وہ قدر و قیمت ہے, وہ عزت ہے. اللہ تبارک و تعالی سب سے زیادہ اپنے بندے کے عمل کی قدر کرتے ہیں. بندے مومن جو کوئی بھی نیکی کرتا ہے سب سے پہلے اس کی قدر کرنے والا اس کا اللہ ہوتا ہے, اس کا پروردگار ہوتا ہے. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون, جو کوئی مرد ہو یا عورت نیک عمل کرتی ہے ہم اس کے عمل کی قدر کرتے ہیں, ان کو دنیا کے اندر بہتر بدلہ دیتے ہیں اور آخرت میں اس سے بہترین اجر ان کو عطا کرتے ہیں. اللہ آپ کے روزے کی قدر کرنے والا ہے, اللہ آپ کی تراوی کی قدر کرنے والا ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ اپنے روزے کو اس قابل بناؤ کہ اللہ تبارک و تعالی تمہاری قدر کریں, اللہ کے فرشتے تمہارے روزوں سے متاثر ہو کر تم پر لعنت نہیں رحمت کی دعا کریں. لیکن آج افسوس کی بات ہے, روزہ تھا عبادت کا ذریعہ, روزہ تھا رحمت کے اترنے کا ذریعہ, روزہ تھا اللہ کی برکت کے اتارنے کا ذریعہ, روزہ تھا اللہ کی نوازشوں اور سعادتوں کو آسمان سے اتارنے کا, نازل کرانے کا ذریعہ. لیکن آج امت کے اتنے روزے دار ایسے ہیں کہ جن کے روزوں سے اللہ کی طرف سے رحمت نہیں لعنت نازل ہوتی ہے. روزہ رکھ کر بھی وہ روزے کی قدر نہیں کرتے, روزہ رکھ کر جس چیز کو اللہ نے حلال کیا تھا حلال کو چھوڑ دیتے ہیں, حرام کو اپناتے ہیں. من صام نفسہ فی رمضان لم یشرب فیہ مسکرا ولم يعمل فيه خطيئة, جس نے رمضان المبارک کا روزہ رکھا اور اس نے حرام کھانا پینا نہیں کیا, حرام نہیں کھایا, حرام نہیں پیا, ولم يعمل فيه خطيئة, اور اس روزے کی حالت میں اس نے کوئی کبیرہ اور بڑا گناہ اس نے نہیں کیا, تو اللہ کیا دیتے ہیں؟ زوجہ اللہ کل لیلۃ مئۃ حوراء, اللہ ایسے روزے دار کا جنت کی 100 حوروں کے ساتھ روزانہ ہر رات اس کا نکاح کرتے ہیں. یہ قدر و قیمت ہے ایمان کے دائرے میں رہتے ہوئے روزہ رکھنے کی. حضرات علماء نے, محدثین نے, مفسرین نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں روزے کے 6 آداب بیان فرمائے ہیں. پہلا ادب ہے, پہلا حکم ہے اللہ اس کے رسول کا روزے دار سے, تو نے روزہ ضرور رکھا ہے لیکن سب سے پہلے اے میرے بندے اپنے نگاہ کی حفاظت کر لے. روزے کی حالت میں اپنے نگاہ کی حفاظت کر, روزہ رکھ کر بھی تو عورتوں کو دیکھتا رہا تو اس روزے سے تیرے اوپر لعنت ہوگی, روزہ رکھ کر بھی تو فلم بینی کرتا رہا تو اس روزے سے تیرے اوپر لعنت ہوگی, روزہ رکھ کر بھی تو حرام دیکھتا رہا تو اللہ تبارک و تعالی نے
اس مضمون کو قرآن مجید کے اندر پوری وضاحت کے ساتھ مرد کے لیے بھی عورت کے لیے بھی الگ الگ اللہ نے بیان فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکا لہم. اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنی امت کو, امت کے مردوں کو حکم دیجئے کہ وہ اپنے نگاہوں کو جھکائے رکھیں, اپنے نگاہوں کی حفاظت کیا کریں. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. اور اے میرے حبیب, آپ اپنی امت کی عورتوں کو بھی حکم دیجئے کہ وہ بھی اپنے نگاہوں کی حفاظت کریں, نہ غیر محرم عورت غیر محرم مرد کو دیکھے, نہ غیر محرم مرد غیر محرم عورت کو دیکھے. لیکن میرے محترم بھائیو, آج ہم ایسے ناپاک ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں, اللہ کی عزت اور جلالت کی قسم, آج حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہوتے, آج صحابہ کرام زندہ ہوتے, آج تابعین زندہ ہوتے, آج وہ لوگ زندہ ہوتے جو اللہ کے خوف سے زندگی گزارتے تھے, تو آج باپ کو حکم دیتے کہ وہ بیٹی سے پردہ کرے, بھائی کو حکم دیتے کہ وہ بہن سے پردہ کرے. آج ایسی ہوسناک حرص و لالچ کے ماحول میں ہم زندگی گزار رہے ہیں. کتنے شرابی ماں باپ شراب کے نشے میں اپنی بہن اور بیوی کا فرق نہ کر سکے, کتنے شرابی شراب کی لت میں اپنی ماں اور بیوی میں فرق نہ کر سکے, کتنے اخبارات کی زینت بن رہی ہیں ایسی خبریں جو شراب کے نشے میں اتنا حرام سر کو چڑھتا ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو بھی بخشنے کے لیے تیار نہیں. آج اللہ کے رسول زندہ ہوتے تو باپ کو حکم دیتے کہ بیٹی سے پردہ کر. ایسا ناپاک ماحول ہے, ایسا گندا دور ہے جس میں ہم سانس لے رہے ہیں. اب کہاں سے آئے گی اس معاشرے پر اللہ کی رحمت, جس محلے کی عورت, جس گاؤں اور جس شہر کی عورتیں اپنے پاؤں کے پازیب سے زمین کے پیٹ کو چھیدنے لگیں, تاپ مار کر اور زمین کو تڑپانے لگیں, وہ زمین کیسے برداشت کر سکے گی بے حیائی کو. کتنے روزے داروں کا روزہ غیر محرم عورتوں کو دیکھنے میں گزر جاتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سب سے پہلے اپنے نگاہ کی حفاظت کر لے. ایک حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ابن آدم جعلت لک عینین وجعلت علیہم الغطاء فانظر بعینیک ما احللتہ لک. اے آدم کے بیٹے, میں نے تجھے آنکھیں عطا کی ہیں اور اس پر دو پردے لگائے ہیں, اور میرے بندے اپنی آنکھوں سے وہ دیکھ جن کا دیکھنا میں نے تیرے لیے حلال کیا ہے, جن کو دیکھنے کی میں نے تجھے اجازت دی ہے. میرے بندے, ان چیزوں کو دیکھ کر تو میرے بارگاہ میں آئے گا جن کا دیکھنا میں نے تیرے لیے حلال کیا تھا, تو قیامت کے دن تیری آنکھوں میں میں رحمت کی نگاہ ڈالوں گا, اور وہ چیزیں دیکھ کر تو آئے گا میرے دربار میں جن کا دیکھنا میں نے تیرے لیے حرام کر دیا تھا. میری عزت اور جلالت کی قسم, جہنم کی آگ میں شیش پگھلا کر تیری آنکھوں میں ڈالوں گا. یا ابن آدم لا تتحمل سخطی ولا تطیق عذابی. اے آدم کے بیٹے, سوچ لے, نہ تو میرے غصے کو سہ سکتا ہے, نہ تو میرے عذاب کو برداشت کر سکتا ہے. تو نظر کی حفاظت کرو, آج نظروں کو جھکاؤ, کل اللہ عزت کی نگاہ ڈالیں گے. بہت گھر برباد ہو گئے بد نظری سے, کتنی لڑکیاں غیروں کی نظر ہو گئیں نظر کی وجہ سے,
کتنی مسلمان لڑکیاں غیر مسلم نوجوانوں کی بستروں کی زینت بن گئی نظر کی حفاظت نہ ہونے کی وجہ سے، بے حیائی عام ہونے کی وجہ سے۔ میں ہمیشہ یہ عرض کرتا ہوں، میرے محترم بھائیوں، آپ باپ ہیں، بھائی ہیں، تو آپ کا فرض صرف اتنا نہیں ہے کہ آپ اپنی بہنوں کے لیے، بچوں کے لیے اچھے کھانوں، اچھے کپڑے، اچھے مکان کا، اچھے کالج کا، اچھے اسکول کا، اچھے گھر کا انتظام کریں۔ ایک باپ ہونے کا کی حیثیت سے ایک باپ کا سب سے بڑا فرض یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کے ایمان کی، اخلاق کی، عقیدے کی، کردار کی حفاظت کرے، عزت کی حفاظت کرے۔ آج آپ خوش ہو رہے ہیں کہ میری بیٹی جا رہی ہے کمپنی میں کام کرنے کے لیے، 50,000,000 روپے اس کی تنخواہ ہے، اور آپ خوش ہو رہے ہیں۔ کیا کبھی آپ نے یہ بھی سوچا ہے کہ پتہ نہیں میری بیٹی کمپنی کے نام پر، نائٹ شفٹ کے نام پر، کالج کے نام پر، اس کا وقت کہیں اور نہیں گزر رہا؟ یہ کہیں اور کلبوں میں تو نہیں جا رہی؟ باپ کا فرض صرف اتنا نہیں ہے کہ اسے اچھا پڑھا لکھا کر 50,000,000 روپیہ کمانے کے قابل بنا دے۔ کبھی تو جا کر دیکھو کہ آپ کا نوجوان بیٹا جو راتوں میں کام کے لیے جا رہا ہے، واقعتاً وہ کام کر رہا ہے کمپنی میں، آفس میں، یا اس کی راتیں شراب و شباب میں گزر رہی ہیں؟ کل باپ کو جواب دینا ہے خبر کے اندر۔ تو نظر کی حفاظت کرو، خاص طور سے جب بد نظری کرتا ہے روزے کی حالت میں بندہ مومن، تو اس کے روزے کا نور چلا جاتا ہے، اس کا کھانا پینا چھوڑنا بیکار ہے۔ مختصراً عرض کرتے ہوئے میں آگے بڑھوں گا۔ پہلی چیز ہے روزے دار کے لیے نظر کی حفاظت۔ دوسری چیز ہے جو بہت اہم ہے، وہ ہے زبان کی حفاظت۔ انسان روزے کی حالت میں اپنے زبان کی حفاظت کرے۔ آدمی کوئی چیز چکھنے کو چھوڑ دیتا ہے، پانی پینے کو چھوڑ دیتا ہے، کوئی دانہ منہ میں نہیں ڈالتا، لیکن وہ جسے، جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جسے مردار گوشت کے ساتھ تشبیہ دی، لوگوں کی عزت اچھالتا ہے، غیبت کرتا ہے، شغل خوری کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 5 چیزوں سے انسان کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس کے روزے کی روحانیت ختم ہو جاتی ہے۔ پہلی چیز ہے، جب انسان روزہ رکھ کر بھی جھوٹ بولتا ہے، روزہ رہ کر بھی جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ کو نہیں چھوڑتا۔ دوسری چیز ہے الغیبتوں کی، غیبت کرتا ہے، روزہ رکھ کر بھی لوگوں کی عزت اچھالتا ہے، لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی برائیاں بیان کرتا ہے۔ تیسری چیز ہے والنمیمتوں، روزہ رکھ کر بھی لگائی بجائی کرتا ہے، ادھر کا ادھر، ادھر کا ادھر، شغل خوری، جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے محسوس ہو جاتی ہے، لگائی بجائی کر کے، ادھر کا ادھر، ادھر کا ادھر کر کے، چغل خوری کر کے، رشتے ناتے توڑنے والا، لوگوں کو لڑانے والا، اللہ کی عزت کی قسم وہ جنت کی خوشبو کو بھی نہیں پا سکے گا۔ والنمیمہ، تو شغل خوری سے انسان کا روزہ چلا جاتا ہے، اس کی روحانیت ختم ہو جاتی ہے۔ الیمین الکاذبہ، چوتھی چیز ہے جھوٹی قسم کھانا۔ 3 چیزیں ہیں، 3 چیزیں اللہ تعالیٰ 4 قسم کا عذاب عطا فرمائیں گے۔ ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم المنان المنفق سلعته بالحلف الكاذب۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المسبل ازارو، 3 آدمی ہیں، اللہ قیامت کے دن ان کو 4 قسم کا عذاب عطا فرمائیں گے۔
पहला आदमी अलमन्नान, देकर एहसान जतलाने वाला, किसी को कुछ करके एहसान जताने वाला। दूसरा इंसान है अलमुसबिल इजारुह, अपने पैजामे को टखने से नीचे लटकाने वाला। शायद मिन जानिबिल्ला ये बात मुझे अब याद आ गई, कितने नौजवानों को हम देखते हैं मस्जिद के अंदर आते हैं नमाज पढ़ने के लिए, सजदे में जाते हैं तो पीछे की पूरी दुनिया नजर आती है, पूरी पैंट नीचे उतर जाती है, टैट जींस पहन कर आते हैं पूरा सतर खुल जाता है। शरीयत का हुक्म था सतर ढांक टखने को खुला रख, और ये बेवकूफ अहमक जाहिल टखने को ढांक कर सतर खोल देता है। बेहयाई की भी कोई इंतहा है। आजकल रुमाल डालने का भी अलग स्टाइल है, सलमान खान का स्टाइल। रुमाल डालना, रुमाल ओढ़ना, ये तो उलमा की और नबियों की सुन्नत थी। आज लोग इसे नबियों की सुन्नत समझकर नहीं करते, बल्कि सलमान खान का स्टाइल है रुमाल डालो, इधर भी उधर भी छोड़कर, वो अलग किस्म का जो रुमाल आते हैं। आज के नौजवान को औबाशों और नाचने गाने वालों की जिंदगी में इज्जत नजर आती है। मेरे मोहतरम भाइयों, हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास जिस आदमी का नमाज की हालत में सतर खुल जाता है, और इतनी देर उसका सतर खुला है जितनी देर में सुबहान रब्बी अल अजीम, सुबहान रब्बी अल अजीम, सुबहान रब्बी अल अजीम, सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला, सुबहान रब्बी अल आला, इतनी देर 3 मरतबा तस्बीह पढ़ने के मकदार जिसका सतर खुल जाता है उसकी नमाज फासिद हो जाती है। रमजान में मगरिब की नमाज पढ़ते हैं पाबंदी से, और वो नमाज भी इनकी सतर की नजर हो जाती है, खुद की नमाज भी बर्बाद और पीछे जो बंदा नमाज पढ़ रहा है उसकी नमाज भी बर्बाद, और दोनों के गुनाह का वबाल उसी के सर पे। आज वो माहौल है कि लोग मस्जिद में भी नंगे हो गए। अफसोस होता है चंद बेवकूफ नौजवानों पर, तो इतना अफसोस होता है पैसा देकर हजारों रुपया डालकर फट्टी पैंट खरीद कर पहनते हैं, घुटने के पास पैंट फटी रहती है, पीछे पैंट फटी होती है। नहीं मौलाना तुमना मालूम नहीं, ये शाहरुख खान का स्टाइल है, सलमान खान का स्टाइल, मौलाना को क्या मालूम, थू है ऐसे स्टाइल पर। अफसोस है ऐसी शान शौकत पर, ये अल्लाह की तरफ से उन नौजवानों पर अल्लाह का अजाब है कि अरे नादान जालिम, पैसा भी खर्च करेगा उल्टा तू नंगा भी रहेगा, और इसकी वजह से तेरी नमाज भी बर्बाद होगी। फर्ज है घुटने से लेकर कमर तक का हिस्सा छुपाना फर्ज है, इतना हिस्सा मर्द का मर्द भी नहीं देख सकता, ये तो 24 घंटे का गुनाह है। तो बहरहाल मजमून कहीं और जा रहा, अल मुसबिल इजारो, जो टखने के नीचे तक पैंट पहनता है अल्लाह तबारक व ताला उसे भी 4 किस्म का अजाब अता फरमाते हैं। तीसरी चीज अल मुनफिक सिलअतहु बिल हल्फिल काज़िब, जो आदमी झूठी कस्में खाकर अपना सामान और सौदा फरोख्त करता है। अल्लाह की कसम 100 रुपए पड़े मौलाना मुझे, अल्लाह की कसम 100 रुपए पड़े तुमना 100 रुपए में दे दू, 100 पड़ा रहता 50 रुपए से, लेकिन कसम अल्लाह की, अल्लाह फरमाएंगे अरे जालिम तूने 10 रुपये के लिए 50 रुपये के लिए बाजारों में बैठकर तूने मेरे नाम की बेहुरमती की, तूने मेरे नाम का सौदा किया है, थू है जा तेरे ऊपर। अल्लाह फरमाते हैं इन्नल्लज़ीन यश्तरून बिअहदिल्लाहि व अयमानिहिम समनन क़लीलन उलाइका ला ख़लाक़ लहुम फिल आखिरा, ऐसे जालिमों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, वला युकल्लिमुहुमुल्लाह, अल्लाह उनसे क़ियामत के दिन बात नहीं करेंगे, मैं इससे क्या बात करूं कि इसने तो 10 रुपये के लिए मेरी नाम की झूठी कसम खाई थी। क्या बात करता अल्लाह, वला यंजुरु इलैहिम, अल्लाह फरमाएंगे जा जा मैं तेरे चेहरे को भी देखना नहीं चाहता।
ولا ينظر اليهم يوم القيامه اللہ اس کی طرف دیکھیں گے نہیں ولا يزكيهم اللہ اسے گناہوں سے پاک نہیں کریں گے اس کی مغفرت نہیں ہوگی ولهم عذاب الیم اسے دردناک عذاب دیا جائے گا آخرت میں کوئی حصہ نہیں گناہوں کی معافی نہیں اللہ بات نہیں کریں گے اور اس پر رحمت کی نگاہ نہیں ڈالیں گے اور اسے دردناک عذاب عطا فرمائیں گے یہ چار عذاب ہیں کسے تین قسم کی آدمیوں کے لیے ایک احسان جتلانے والے کے لیے دوسرا اپنے پیجامے کو ٹکنے کے نیچے تک لٹکانے والے کے لیے تیسرا جھوٹی قسمیں کھا کر سامان کو بیچنے والے کے لیے تو اللہ کے رسول نے فرمایا چوتھی چیز روزہ رکھ کر بھی جھوٹی قسمیں کھا کر سودا بیچتا ہے اور پانچویں چیز والنظر بالشہوا روزہ رکھ کر بھی شہوت کی نگاہ ڈالتا ہے عورتوں کو گھورتا ہے نوجوان لڑکیوں کو حرص و حوث کی نگاہ سے دیکھتا ہے یہ پانچ چیزیں انسان کے روزے کے انوارات کو برکات کو رحمتوں کو چھین لیتے ہیں اس کی روحانیت کو ختم کر دیتے ہیں تو زبان کی حفاظت غیبت نہ کرو اللہ کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جراحات السنان لحت یام لا یلتام ما جرح اللسان لوگوں دیکھو تلوار کا زخم مندمل ہو سکتا ہے تلوار سے جو زخم لگایا گیا تلوار سے جو کاٹ پڑی ہے تلوار کا جو زخم ہوتا ہے اسے سکھایا جا سکتا ہے اسے مندمل کیا جا سکتا ہے اس کا علاج ہو سکتا ہے اس کے لیے دوائی مل سکتی ہے لا یلتام ما جرح اللسان لیکن زبان سے جو زخم پہنچتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اس زخم کو مٹا نہیں سکتی اپنی زبان سے لوگوں کے دلوں کو نہ چھیدو جرم ہو جسم ہو صغیر وہ جرم ہو کبیر زبان دیکھنے کے اعتبار سے 100 گرام کا ایک گوشت کا لوٹڑا اور ٹکڑا ہے لیکن اس کا جرم بہت بڑا ہے زبان کی حفاظت کرو کسی کی عیب جوئی نہ کرو کسی کی غیبت نہ کرو الغیبت اشد من الزنا اس سے بڑھ کر کیا وعید ہوگی کہ غیبت کرنے والا زانی سے بڑا مجرم ہے اب روزہ رکھ کر غیبت کر کے کون سا تیر مار لیا کیا حاصل ہوا اس روزے سے ان کو تیسری چیز ہے روزے دار روزے کی حالت میں اپنے کان کی حفاظت کرے کان کی حفاظت جن چیزوں کا دیکھنا حرام ہے جن چیزوں کا بولنا حرام ہے اور ان چیزوں کا سننا بھی حرام ہے اب روزہ رکھ کر کیا بولتے ہیں مائکروفون کیا بولتے ہیں میں بھول رہا ہوں ہیڈ فون کانوں میں ڈال کر گانے سنتے ہوئے ڈرائیونگ کرتے جا رہے روزے کی حالت میں گانا سن رہے ہیں جو انسان روزہ رکھ کر گانا سننا نہیں چھوڑتا حرام سننا نہیں چھوڑتا اس کے روزے سے اسے کیا حاصل ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو یہ گانا بجانا یہ سننا گانا بجانا ہو یا سننا ہو یا گانا ہو علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یہ شیطان کی نماز ہے گانا بجانا اور سننا یہ شیطان کی نماز ہے گانے بجانے والا مؤذن ہے بجانے والا شیطان کو جب اللہ نے اپنے دربار سے نکال دیا نکل جا یہاں سے اس نے کہا کہ اللہ میرے لیے ایک مؤذن چاہیے جو میری طرف لوگوں کو بلائے اللہ نے کہا جا بجانے والا تیرا مؤذن ہے بجانے والا مؤذن اس نے کہا اللہ امام بھی چاہیے اللہ نے فرمایا جا گانے والا امام ہے اللہ میرے لیے مقتدی بھی چاہیے اللہ نے فرمایا جا سننے والے تیرے مقتدی ہیں بجانے والا مؤذن گانے والا امام سننے والا مقتدی ہے یہ شیطان کی نماز ہے موسیقی اور گانے بجانے نے کسی کی دنیا کو آباد نہیں کیا
जुनेद जमशेद जो पाकिस्तान का बहुत बड़ा सिंगर है, उसका कौल है, वो कहता है एक एक गाने पर मैं 2-2 करोड़ रुपया हासिल कर चुका हूँ, जिसकी आवाज पूरी दुनिया में पहुंची और जो अल्लाह ने जिसे बड़ी सुरेली आवाज दी है, वो कहता है कौन कहता है गाने बजाने से रूह को तसल्ली और सुकून मिलता है। अल्लाह की कसम, गाने बजाने में और उसे सुनने में दिल को इत्मीनान हासिल होता तो मैं कभी उस रास्ते को छोड़कर मैं तबलीग में ना लगता। ये तो दिल की दुनिया को बर्बाद कर देती है, मौसीकी रूहानियत को खत्म कर देती है, मौसीकी इंसान के अतवार को, किरदार को, अखलाक को तबाह और बर्बाद कर देती है। किसी कौम को बर्बाद करना हो तो उस कौम को कोई जरूरी नहीं कि उनके खिलाफ तुम तलवार से मुकाबला करो, फौज को लेकर आओ, उस कौम को गाने बजाने पर लगा दो, अल्लाह तबारक व ताला खुद ब खुद उस कौम को तबाह व बर्बाद कर देंगे। जो कौम, जो नौजवान नस्ल मौसीकी की दिलदादा हो जाती है, गाने बजाने और सुनने की आदी और शौकीन हो जाती है, वो अल्लाह की नजरों से गिर जाती है। अल्लाह उसके अंदर से हया को खींच लेते हैं, अल्लाह ताला उसके अंदर से पाक दामनी को निकाल लेते हैं, इफ्फत की दौलत से अल्लाह ताला उस नौजवान नस्ल को महरूम कर देते हैं। वो कौम, वो नौजवान नस्ल जिल्लत और रुसवाई के गहरे गारों में गिरती चली जाती है, फिर कोई ताकत उनको बचा नहीं सकती। और आज हमारी नौजवान नस्ल इसमें तबाह हो रही है। तो कान, रोजे की हालत में कान की हिफाजत करो। और चौथी चीज है जिस्म के सारे आजा की, हाथ पैर दीगर जितने आजा हैं उनकी हिफाजत करो रोजे की हालत में। इस मौके पर मैं जरूर अर्ज करूंगा, जो आज की बड़ी खतरनाक बीमारी है, रोजे की हालत में आप हजरात, खास तौर से वो नौजवान जो अपने आजा का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, खुद के हाथ पैर की हिफाजत नहीं तो कम से कम सामने वाले के हाथ पैर की तो उसकी हिफाजत का तो जरा सामान करें, सामने वाले के हाथ पैर को तो कम से कम महफूज रखें अल्लाह का वास्ता। कितने शरीर अवबाश किस्म के नौजवान, 15-20 साल के लड़के, आप जाकर देखें जरा, उस फ्लाई ओवर के नीचे फजर की नमाज पढ़कर आप चले जाएं, कम से कम 150-200 नौजवान वहां पर होते हैं। फ्लाई ओवर से गाड़ी तेज लेकर जाते हैं व्हीलिंग करके, और कितनी दुआएं आ रही हैं कि फलां हादिसे में उस नौजवान का इंतकाल हो गया, फलां हादिसे में जख्मी होकर अस्पताल में जेरे इलाज है। लेकिन मैं अपनी दिल की बात कहता हूं, अल्लाह मुझे माफ फरमाए, ऐसे नौजवानों के लिए दिल से दुआ करना भी हमें पसंद नहीं आता। क्यों? इन्होंने मस्ती से खुद से ये काम किया है। कितने नौजवान हैं रोजा रख कर व्हीलिंग करते, बराबर 15-20 नौजवानों का एक एक ग्रुप निकलता है। आखिर इनके माँ बाप को हो क्या गया है? इनके माँ बाप इनकी इसलाह क्यों नहीं करते? इनके बाप जो है इनकी निगरानी क्यों नहीं करते? कितने गैर मुस्लिमों को तकलीफ हो रही है, कितने गैर मुस्लिम थूक कर जा रहे हैं कि ये रमजान आता है तो हमारी जिंदगी हराम हो जाती है। जिंदगी में इस बात की कोशिश करो कि अपनी जात से इस्लाम बदनाम ना होने पाए। बिल्कुल ट्रैफिक होती है, दो शरीर अवबास किस्म के नौजवान, बिल्कुल इनके अंदर रजालत होती है, पता नहीं ये किस किस्म की मिट्टी के बने हुए हैं। दूसरे की जान की नहीं तो कम से कम अपने जान की तो फिक्र करते, बिल्कुल गाड़ी इतनी हाइट में उठाते हैं, पीछे अगर गिर पड़े तो सीधे सर पे मार लगता है, सीधे मरकर मौत में नहीं, मौत के मुंह में नहीं, जहन्नम में चले जाते हैं। खुद के हाथों से कमाई हुई ये दौलत है, खुद के हाथों से किए हुए गुनाहों की अल्लाह जब तक तौबा नहीं होती अल्लाह उसकी मगफिरत नहीं करते। ऐसे नौजवानों को, ऐसे लड़कों को खास तौर से एहतियात करना चाहिए। कितने
बेचारे दिल के मरीज होते हैं, हार्ट पेशेंट लोग होते हैं, कितने उम्र दराज अहबाब होते हैं, गैर मुस्लिम अहबाब होते हैं, फर्राटे मारते हुए जोर जोर से गाड़ियां चलाते हुए जब गली कूचों से गुजरते हैं तो उन हार्ट पेशेंट लोगों का उनको कितनी तकलीफ होती होगी, और वो लोग कितनी बद्दुआ करते होंगे इनके लिए, कितनी लानत भेजते होंगे इनके लिए। अल्लाह की कसम, अल्लाह उसके रसूल का वास्ता देकर मैं उन नौजवानों से जरूर गुजारिश करूंगा, अगर वो नौजवान यहाँ नहीं है तो उनके माँ बाप से मैं अदबन गुजारिश करूंगा, इसका खास ख्याल फरमाएं, अपने साथ लेकर जाएं अपने बच्चे को फजर की नमाज पढ़ाकर। नमाज के बहाने, तरावी के बहाने आकर पूरी कौम को तकलीफ पहुंचाते हैं ये मलऊन लोग। अल्लाह की लानत होती है इन लोगों पर, इनकी वजह से सारे मुसलमान बदनाम होते हैं, इनकी वजह से इस्लाम पर हर्फ शिकायत आती है। अल्लाह ताला कभी इन लोगों को माफ नहीं करेगा। मैंने गुज़िश्ता जुमा अर्ज किया कि सोने वाले के बाजू में बैठकर जोर से कुरान पढ़ना जायज नहीं, ऐसे जाहिलों की व्हीलिंग से इनके इनके इस शोर शराबे को अल्लाह कहां माफ करेगा। तो माँ बाप इसका खास ख्याल फरमाएं, तवज्जो करें अपने बच्चों पर, उनकी निगरानी करें। जब वबाल आएगा तो माँ बाप पर भी आएगा, तो सारे जिस्म की आवज़ा की हिफाजत करें रोजे की हालत में। और पांचवी चीज है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोजे की हालत में बिलखसूस पेट की हिफाजत करें। पेट की हिफाजत का क्या मतलब है? सहरी में खाते हुए अल्लाह उसके रसूल का वास्ता है, सोच कर खाएं कि जो मैं खा रहा हूं क्या ये हलाल रोजी है। इफ्तारी करते हुए सोच कर करें, क्या ये मैं रोजा जो खोल रहा हूं, इफ्तारी कर रहा हूं, क्या ये मेरी हलाल की कमाई है, क्या ये खाना मेरे लिए जायज है। सुबह से शाम तक भूखा रहकर हराम रोजी से इफ्तार कर लिया तो वो क्या रोजा हुआ, वो क्या इबादत हुई, अल्लाह की बारगाह में उसकी क्या अहमियत होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ला यदखुलुल जन्नता गुज़िया बिल हराम, ला यदखुलुल जन्नता जसदुन गुज़िया बिल हराम, वो जिस्म जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता जो हराम रोजी से पलता है, परवरिश पाता है। और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी जुबान मुबारक से यह इरशाद सुना है, अगर मैंने ये इरशाद मैं अपने कानों से ना सुना हो तो मेरे कान बहरे हो जाए। सुम्मिता इल्लम यकुनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर अल्लाह के रसूल की जुबान से मैंने ना सुना हो तो मेरे कान बहरे हो जाएं। क्या फरमाया, जो आदमी हराम का एक दाना अपने पेट में दाखिल करता है अल्लाह ताला 40 दिन तक उसकी फर्ज नमाज को, उसकी दुआ को कबूल नहीं फरमाते। जो आदमी कपड़ा पहनता है एक दिरहम का भी उस पर हराम का लिबास है, जब तक वो लिबास उसके जिस्म पर है अल्लाह उसकी फर्ज नमाजों को कबूल नहीं करेंगे, उसकी दुआ कबूल नहीं होती। तो सहरी और इफ्तारी के मौके पर खास तौर से जायजा लें, ये मेरी जो रोजी है जो मैं खा रहा हूँ हलाल है कि हराम है। पेट की हिफाजत करें। माफ फरमाइए, मैं अपनी तरफ से नहीं, अल्लाह उसके रसूल की बातें आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ, इसे कबूल करोगे, इस पर अमल करोगे तो आपका भी भला होगा, अल्लाह मुझे भी अजर देगा। अगर किसी को तकलीफ पहुँचती है, ठेस लगती है, तो मैं हाथ जोड़कर माजिरत चाहता हूँ। छठवीं और आखिरी चीज है जिसका रोजेदार को एहतमाम करना चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा की ये सीरत थी, ये तरीका था, ये कैफियत होती थी कि नेकी करके भी अल्लाह से डरते थे, नेकी करके भी अल्लाह से डरते थे कि कहीं अल्लाह ताला मेरे किसी गुस्ताखी और बेअदबी की वजह से अल्लाह कहीं इस नेकी को मेरे मुंह पर ना मार दे।
خوف اور امید رکھے, ڈرتا بھی رہے کہ کہیں کسی گستاخی سے میرا روزہ مردود نہ ہو جائے, اور اللہ کی ذات سے امید بھی رکھے کہ اللہ میرے بھوکا اور پیاسا رہنے کو ضائع نہیں کرے گا. امید بھی رکھو, خوف رکھو. الایمان بین الخوف والرجاء, ایمان جو ہے خوف اور امید کے درمیان ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے, آپ فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اگر اعلان کر دے کہ ایک بندے کے علاوہ سب جنت میں جائیں گے تو مجھے خوف ہوگا کہ وہ ایک بندہ میں ہی ہوں گا جو جہنم میں جاؤں. اگر اللہ تعالیٰ یہ اعلان کر دے کہ ایک بندے کے علاوہ سب جہنم میں جائیں گے تو مجھے اللہ کی ذات سے اتنی امید ہوگی وہ ایک بندہ میں ہی ہوں گا جو جنت میں جاؤں گا. خوف اور امید کے درمیان ہے ایمان. اللہ کی ذات سے ڈرتے بھی رہو اور اللہ کی ذات سے امید بھی رکھو. حضرت ابراہیم اور اسماعیل کا یہ واقعہ, یہ آیت ہمیں سبق دیتی ہے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اے اللہ, کعبۃ اللہ کو تعمیر کر کے دعا کرتے ہیں باپ اور بیٹا, اللہ ہم نے کعبۃ اللہ کو تعمیر تو کر دیا ہے, بنا تو دیا ہے, لیکن اے اللہ اس کا اعتبار اس وقت ہے جب تو اسے قبول کرے. اللہ اپنے فضل سے تو اسے قبول کر لے. تو اللہ کی ذات سے امید بھی رکھو, اللہ سے ڈرتے بھی رہو. اور آخری گزارش ہے, آپ حضرات سحری کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے 10 منٹ پہلے اٹھ جائیں. تہجد کی 12 رکعت نماز ہے نفل, کم سے کم آخری درجہ 4 رکعت ضرور پڑھ لیں. 4 رکعت بڑی طاقت ہے تہجد کی. حضرات مفسرین لکھتے ہیں, تتجافى جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون. اس آیت کی روشنی میں حضرات مفسرین لکھتے ہیں, جب بندہ مومن, چاہے وہ بوڑھا ہو, جوان ہو, بچہ ہو, مرد ہو یا عورت ہو, اٹھ کر رات کے آخری حصے میں, جبکہ پوری دنیا سوتی رہتی ہے, اٹھ کر اپنے خواب گاہوں سے اپنے جسم کو علیحدہ کر کے, وضو کر کے اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھ کے آنسو بہاتے ہوئے اللہ سے دعا کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں, اے فرشتو جاؤ میرے اس بندے سے کہو کہ یہ روئے نہیں, میرے اس بندے سے کہو کہ یہ آنسو نہ بہائے, اسے روکو, اسے رونے نہ دو. میری عزت اور جلالت کی قسم, اس کا رونا میری بارگاہ میں بڑا قیمتی ہے. اس کے رونے نے میرے عرش کو ہلا دیا ہے, اس کا رونا میرے عرش کو ہلا دیتا ہے. جاؤ اس سے کہو, اسے خوشخبری سناؤ کہ میں نے وہ کر دیا جو یہ چاہتا ہے, میں نے اس کی آرزوؤں کو پورا کر دیا, میں نے اس کی تمناؤں کو پورا کر دیا. جاؤ اسے سمجھاؤ. وہ مقام ہے تہجد کی نماز کا اور تہجد کے وقت کی دعا کا. سال کے دیگر ایام میں شاید ہمیں تہجد تو کیا, فجر کی نماز بھی بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہو, رمضان کے مہینے میں خاص طور سے اس کی پابندی آپ ضرور کریں کہ آج سے لے کر انشاءاللہ آخری دن تک کسی کی تہجد نہیں چھوٹے گی, کریں گے انشاءاللہ. اور افطاری کے وقت کی دعا, اس کی بڑی طاقت ہے, اس کی بڑی قدر و قیمت ہے. افطاری کے موقع پر خاص طور سے 10 منٹ کا وقت ضرور نکالیں. آج امت کو آپ کی دعاؤں کی بڑی سخت ضرورت ہے. آج دنیا کے کونے کونے میں ہمارے دودھ پیتے بچے, معصوم بچوں کے ٹکڑے بکھرے پڑے ہیں, ہماری بہنوں کی, ماؤں کی عزتیں لٹ رہی ہیں, مسلمانوں پر بڑے حالات ہیں, بڑے دباؤ ہیں. معصوم بچوں پر بھی کبھی یوگا کے نام سے, کبھی سوریا نمسکار کے نام سے کفر و شرک کو تھوپا جا رہا ہے.
आज हमारे ईमान पर खतरे मंडला रहे हैं, आज दुनिया इस्लाम पर खतरात हैं। ये आजमाइश का दौर चल रहा है, आलम इस्लाम बड़े नाजुक दौर से गुजर रहा है। अल्लाह की इज्जत और जलालत की कसम, आप रोजेदारों की दुआओं में वो ताकत है कि अल्लाह ताला दुश्मनाने इस्लाम की साजिशों को नाकाम कर देगा। आज कोई हथियार मुसलमानों के पास है तो वह दुआ का हथियार है। जहां आज इस्लामी हुकूमतें हैं वो भी दब कर जा रही हैं, वो भी डर कर जिंदगी गुजार रही हैं। आज मुसलमानों के पास कोई चीज नहीं है, ना उनके पास ताकत है, ना उनके पास हुकूमत है। पूरे आलमी पैमाने पर, बैनुल अक्वामी पैमाने पर आप देखें, जहां इस्लामी हुकूमत है वहां के हाकिम भी गैरों के हाथ मातहती में काम करने पर मजबूर हैं। कोई किसी के खिलाफ आवाज नहीं उठा सकता। हजारों मुसलमान नौजवान, औरतें, मर्द, बूढ़े बर्मा के, म्यांमार के कश्तियों में सफर करके फिर रहे हैं। ना उनको खाने के लिए खाना है, ना पीने के लिए पानी है। अल्लाह ने ये कैसे हालात लाए, लोगों ने कहा कि वो अपना पेशाब पीने पर मजबूर हैं। इन मुसलमानों की कौन हिफाजत करेगा? अल्लाह की कसम, आपकी दुआओं में अल्लाह ने वो तासीर रखी है, आपकी दुआओं में अल्लाह ने वो ताकत रखी है। आपकी दुआओं से अल्लाह तकदीर बदल सकता है, हालात बदल सकते हैं। मैं आपसे उम्मीद करूंगा और गुजारिश करूंगा इन बातों पर आप अमल फरमाएं। अल्लाह तबारक व ताला सबसे पहले कहने वाले को इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, बाद में तमाम सुनने वालों को, तमाम आलम इस्लाम के मर्द औरत सबको अल्लाह तबारक